الحمد لله الذي قدر الخلق الذي أكمل الكائنات حي قيوم أبدي الذات علي الصفات كريم الأداة فالثناء له آيات في الكائنات والصلاة والسلام على من له أهادات مكرمات على صاحبها صلوات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صاحب قدر ذی قدر موحد مخلص مسلم عزیز ساتھیو السلام علیکم میرا چونکہ یہ پہلا موقع ہے اس جگہ پہ بحمد اللہ
آج آپ احباب کی زیارت کا شرف حاصل ہوا ہے، اور دوسرا یہ پہلا موقع ہے کہ سیریاب ہو کر پختونوں کی پختون زبان میں تقریریں سنی. میں تو اپنے آپ کو ایسے سمجھ رہا تھا یا میں خود پاگل ہوں یا یہ لوگ پاگل ہیں. مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. بہرحال چونکہ مجھے قلبی طور پہ میرے شیخ مولانا محمد طیب صاحب سلمہ اللہ تعالی ان سے مجھے لگاؤ ہے، محبت ہے، تعلق ہے، وابستگی ہے، کبھی میرے شیخ محبت میں آتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں کہ کلیم اللہ میرا بھائی ہے، تو کبھی ایسے بھی فرما دیتے ہیں کہ کلیم اللہ آپ کا باپ میرا بھائی تھا، کبھی وہ میرے باپ کو بھائی بنا لیتے ہیں، کبھی وہ مجھے ہی بھائی بنا لیتے ہیں. ایک جگہ پہ ہماری اکٹھے ملاقات ہوئی تو کچھ نوجوان احباب نے اشتیاقاً نعرہ لگانا شروع کر دیا کہ طیب ملتانی بھائی بھائی. میں نے کہا بھائی یہ رشتہ غلط ہے، میں ان کا بھائی نہیں ہوں، میں ان کا بھتیجا ہوں. خیر بہرحال یہاں پر پہنچتے پہنچتے بے شمار لوگوں نے یہ سوال کیا کہ آپ اس اجتماع میں کس حیثیت سے جا رہے ہیں. میں نے کہا کوئی اور حیثیت ہو نہ ہو، چاچا بھتیجا والا تو تعلق ہے نا. اور دوسرے نمبر پہ یہ آپ ذہن میں رکھیں، میں وہ نہیں جو یہ کہتے ہیں کہ مان نہ مان ہم تمہارے مہمان، ایسی بات نہیں ہے. بہرحال میرے لیے یہ بھی باعث فخر باعث مسرت ہے کہ ایک مخلص شخص کی مخلصانہ محنت کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا اللہ نے نصیب فرما دیا ہے. ویسے آپ جانتے ہوں گے میرے والد محترم حضرت علامہ احمد سعید خان صاحب رحمہ اللہ تعالی، انہوں نے ایک جماعت بنائی تھی جس کا نام تھا مرکزی اشاعت التوحید والسنہ. میں اسی جماعت کا ایک حقیر اور ادنا سا خادم ہوں، البتہ جماعتی تعصب سے ہٹ کر جہاں کہیں کوئی فرد مجھے قرآن و سنت سے محبت کرنے والا مل جاتا ہے تو اللہ گواہ ہے کہ اس وقت میرے اور ان کے درمیان جماعتی تعصب حائل کبھی نہیں ہوتا. میں ایسے ہر فرد کو اپنا ہی موحد ساتھی سمجھتا ہوں.
کچھ زیادہ سمجھدار بھی لوگ ہوتے ہیں کہ اپنی سیکرٹ جماعتی معاملات اور امور کو سٹیج پہ اچھالنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں، حالانکہ یہ جماعتی دستور کے بالکل خلاف ہے۔ جن علماء کا قرآن و سنت کے ساتھ قلبی عملی تعلق ہے، ایسے علماء حق مر مٹ تو سکتے ہیں، کبھی ایسے علماء کے درمیان اختلاف نہیں پیدا ہو سکتا۔ سٹیج پہ کھڑے ہو کر کہنا بھائی دعا کریں ہمارے اکابرین میں اتفاق پیدا ہو جائے، بھائی تمہیں رات کو کہیں خواب آیا ہے کہ اختلاف پڑ گیا؟ علماء حق کا وجود اور بنیاد ہے اللہ کا قرآن۔ ہر عالم کا جب تعلق قرآن و سنت کے ساتھ پیدا ہو سکتا ہے تو پھر ایسا عالم، ایسا محقق، ایسا معلم، ایسا مرشد، ایسا مدرس کبھی بھی ایسے اہل علم نال اختلاف نہیں پیدا کر سکتا۔ دیکھو یہ میں اپنی تحقیق کی بات نہیں عرض کر رہا، اللہ کا قرآن اس بات پہ شاہد ہے۔ اللہ کے قرآن میں فرمایا ہے رحماء بینہم، یہ ان موحدین کی صفات اللہ کا قرآن بیان فرما رہا ہے جن کے مزاج تو مختلف تھے، جن کی شکل و صورت تو مختلف تھی، مگر ان سب کے اختلافات کو مٹا کر سونے محمد مصطفیٰ نے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کے سچے قرآن پہ اور قرآن مقدس کے پلیٹ فارم پہ متفق فرما دی۔ اس لیے اللہ کے قرآن نے فرمایا ہے رحماء بینہم، یہ آپس میں بہت ہی رحم دل ہے، ان کے دل میں تشدد اختلاف اور سختی آتی ہے تو اشدہ علی الکفار، ان لوگوں کے متعلق جن کا اللہ کے قرآن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں پشتو تو نہیں بول سکتا، چلو میری ٹوٹی پھوٹی اردو آپ لوگ سمجھ رہے ہیں جی۔ یہ بھی پہلا موقع ہے، حاضری کا بھی پہلا موقع ہے، اور اردو والی مصیبت کا بھی پہلا ہی موقع ہے۔ ہم تو بھائی پنجابی کے شہنشاہ ہیں۔ چلو خیر بات، اور ٹھیک ہے توجہ فرمائے، چاہے سننے والوں دیکھنے والوں کے خیالات تخیلات تصورات مختلف ہو جائیں، مگر یہ میری بات آج کان کھول کے سن لے، دنیا کے ہر مولوی کے ساتھ کلیم اللہ کا اختلاف ہو سکتا ہے، مگر شیخ طیب کے ساتھ اختلاف قطع نہیں ہو سکتا۔ ماشاءاللہ، اللہ کے قرآن کے ساتھ جس کا بھی تعلق والا تعلق جس کا بھی ہوگا، خدا کی قسم ہے ان کے جوتے کلیم اللہ کے سر کا تاج ہو سکتا ہے۔ ہاں جو دعویٰ کرے توحید و سنت کا اور کام کرے شرک و بدعت کا تو نام کے موحدین کی ہمیں بھی کوئی ضرورت، یوں تو دعویٰ ہے تیرا اس چمن میں توحید کا، پیشہ ور پھر کیوں بنا تعویز کی تلبیس کا؟ اجڑا پڑا
ہے یہ چمن شک کی تلویر سے، تیرا تو گھر آباد ہے تعویذ کی تنجی سے، سنت کا جو میرے خیال میں میں اپنے جذبات پہ کنٹرول کروں کیونکہ ایسے الفاظ بھی منہ سے نہ نکل جائے کہیں آپ کی دل آزاری کا وہ سبب نہ بن جائے۔ علماء کرام کے اقوال زرعی بڑے غور و خوض سے میں سنتا رہا ہوں۔ ایک تو آج خاص طور پہ یہ مسئلہ بنا ہوا تھا کہ جس شخصیت کے ساتھ سیاسی اختلاف ہے اس کا نام بھی وہی تھا، اور جو شخصیت سیاسی تائید میں تشریف لائی اس کا نام بھی۔ اسی لیے بار بار احباب کو اس کی تصحیح کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی۔ وہ فرما رہے تھے کہ دو کام آپ نے کرنے ہیں، امن اگر دنیا میں قائم نہیں ہے تو اس کے ذمہ وار علماء ہیں۔ بھائی اللہ کی قسم ہے، قرآن مقدس کا مطالعہ کرنے والا آدمی خود بخود سوچ اور سمجھ سکتا ہے کہ جو قرآن نے امن کا نسخہ بیان فرمایا ہے وہ خاص علماء کے لیے نہیں ہے، ہر انسان کے لیے ہے۔ اللہ فرماتا ہے اگر ہمارے قرآن کے بتائے ہوئے نسخے پہ عمل کرنے والا کوئی عام آدمی بھی عمل کرنے کا ارادہ ہی پیدا کر لے، اس کا وجود تو اپنی جگہ پہ رہ گیا، اگر اس کی چار دیواری میں کتا بھی داخل ہو جاتا ہے مجھے رب ہونے کی قسم ہے میں اس کتے کو بھی بے امن ہونے نہیں دوں گا۔ دیکھو اللہ کے قرآن نے فرمایا، اور دوسری بات یہ ہے اللہ نے فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، علماء وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں خشیت الہیہ موجود ہے، جن کے دل میں خوف خدا نہیں۔ اللہ کریم فرماتے ہیں یہ ہمارے دربار میں علماء بھی، یہ کس نے فرمایا ہے؟ یہ جو میں آیتیں پڑھ رہا ہوں اسی قرآن کی پڑھ رہا ہوں، انما یخش اللہ من عباده العلماء۔ آج اگر دین کے نام سے منسوب ہونے والے ملا لوگ اللہ کے قرآن کے ساتھ وفاداری کا عہد کر لے، خدا کی قسم ہے ہمارے ملک میں مذہب کے نام سے دوسری جماعت کا وجود بھی نہیں بن سکتا۔ جب ہر علماء نے اللہ کے قرآن کے ساتھ بغاوت کرنے کا ٹھیکہ لے لیا ہے، مثلا دیکھو جو میں نے آیت مقدسہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں دو چیزوں کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے، پہلی چیز کذبا، دوسری چیز کذبا۔ سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ تو الحمدللہ مجھ سے زیادہ بہتر قرآن کو سمجھنے والے، کیونکہ آپ تو شاگرد خاص ہیں میرے شیخ مولانا محمد طیب حافظہ اللہ صاحب دے، میں تو ایک ادنا سا بے علم طالب علم ہوں۔ البتہ اتنا ہے یہ دل سے فیصلہ کیا ہوا ہے اللہ کے قرآن کے ساتھ روٹی ملے یا نہ ملے، نیند آئے یا نہ آئے، دولت ملے یا نہ ملے، گھر میں امن ہو یا نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو،
سب کچھ چھوڑا جا سکتا ہے مگر اللہ کے قرآن کی حقانیت کو چھوڑنے کا تصور بھی پیدا نہیں ہو سکتا. پہلی چیز کذب علی اللہ, اس نے اللہ پہ جھوٹ بولا. دوسری چیز کذب, اس نے اللہ کے سچ کو جھٹلایا. سمجھو, یہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ ظالم کافر دو قسم کے ہیں. پہلا وہ ہے جو سننے سمجھنے سے پہلے ہی کہہ دیتا ہے بھائی بس رہنے دو, ہمارا قرآن سے تعلق نہیں ہے, ہم نہیں سننا چاہتے, ہم نہیں مانتے قرآن. جیسا کہ ابو جہل نے کہا تھا لا تسمعوا لہذا القرآن, اس قرآن کو مت سنو. مگر دوسرا ظالم کافر وہ ہے جب اس کے سامنے اللہ کے قرآن کی سچائی پیش کی جاتی ہے, ایک تو وہ انکار بھی کرتا ہے, دوسرا اپنے من گھڑت دلائل کے ساتھ اس کو جھٹلانے کی کوشش بھی کرتا ہے. تو پھر ڈبل مجرم کون ہوا؟ وہ دوسرے نمبر کا ہی ہوا نا. مثلا اللہ کے قرآن نے فرمایا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى, اذانیں بھی آ رہی ہیں میرے خیال میں, بس سے کریں جی جی. میرے شیخ فرما رہے ہیں یہ طرز لگا ہے. اچھا, طرز لگانے میں بھی سبحان اللہ, واہ. اللہ کے قرآن نے فرمایا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى, اے میرے محبوب آپ مردوں کو سنا سکتے, کیوں نہیں سنا سکتے؟ کیونکہ وہ سن سکتے نہیں. تھوڑی سی توجہ کریں, اللہ کا قرآن خطاب فرماتا ہے صاحب قرآن سید الانس والجان امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا پیغمبر آئے جس پیغمبر کی عزت اور عظمت اور شان و شوکت کے ساتھ تمام انبیاء کرام بھی مل کے آ جائے تو بھی میرے محبوب کی فضیلت اور عظمت کے ساتھ ملنے والا کوئی نہیں ہے, کیونکہ اس بات کی شہادت خود اللہ نے فرمائی ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں کانا فضل اللہ علیک عظیما, اے میرے محبوب آپ کو میں ایک مثال کے ساتھ سمجھا دیتا ہوں. اللہ کریم نے ایسے الفاظ کے ساتھ اپنے محبوب کی فضیلت کا اعلان فرمایا. اللہ کریم نے فرمایا اے میرے محبوب ہم نے آپ کو فضیلت بھی دی ہے مگر عظیمن, اتنی بہت بڑی عظمت والی فضیلت دی ہے. ایسے سمجھا دیتا ہوں وہ جیسے مولانا شیخ طیب صاحب کے پاس علماء کرام آتے ہیں, طلباء کرام آتے ہیں, داخلہ لیتے ہیں, پھر ان کی تعلیم و تدریس کا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے, آخر کار جب اختتامی مراحل آتے ہیں امتحان لیا جاتا ہے, اس کے بعد کامیاب ہونے والوں کو دستار بھی
بھی دی جاتی ہے سند بھی دی جاتی ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں ہم نے بھی ایک یونیورسٹی کھولی جس کا نام ہے نبوی یونیورسٹی, اس میں 124,000 یا کم بیش انبیاء کرام نے داخلہ لیا ہے. ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام میں خود اللہ نے فرمایا ہے. ان کا معلم بھی میں تھا, ان کا مربی بھی میں تھا. جب ان کی کامیابی کا معاملہ آیا ہم نے ہر پیغمبر کو دستار فضیلت بنا دی. آخر میں جب ایک طالب علم آیا جس کا نام تھا سید الرسول فخر الرسول امام الانبیاء فخر الانبیاء مصدق المرسلین محمد رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم, جب ان کو پگڑی بنانے کا معاملہ آیا اللہ کریم فرماتے ہیں فضل اللہ علیک عظیما, آپ کو ایسی دستار فضیلت امتیازی طلوع دیا گیا ہے میرے پیغمبر کہ ساری کائنات بھی مل کے آ جائے, حتیٰ کہ میرے پیغمبر بھی مل کے آ جائے تو بھی آپ پیغمبر کے طلوع امتیاز کو مل سکتا کوئی نہیں ہے. ایسا پیغمبر کیا کہتا ہے, اسی کو اللہ کریم نے فرمایا اللہ کا میرے محبوب آپ کو کہہ رہا ہوں آپ بھی ایسی عظیم المرتبت شخصیت, اگر آپ بھی بذات خود مردوں کو خطاب فرمائیں تو وہ مردے آپ کا بھی خطاب سن سکتے. بولیں تو اللہ کے محبوب سے بڑھ کر کوئی دنیا میں شخصیت آ سکتی ہے جی؟ اور اگر میں کلیم اللہ یہ کہوں کہ میرا باپ روضہ رسول پہ گیا اس نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ, اور اللہ کے محبوب نے قبر اطہر سے ہاتھ نکال کر آس سعید کو مصافحہ کیا, میں اس لیے اپنے باپ کا نام آپ کے سامنے لیا ہے کیونکہ اگر ان کے علماء کا نام میں آپ کے سامنے لوں گا تو یقیناً ان کو تکلیف زیادہ ہوگی. تو میں اعتراض کرتا ہوں اگر میرا باپ بھی ایسا مذہب اور ایسا عقیدہ اور ایسا نظریہ ظاہر کرے گا تو وہ دجال تو ہو سکتا ہے, محمد مصطفیٰ کے ماننے والا مسلمان نہیں ہو سکتا. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.